سوات میں یونیورسٹی آف بونیئر کے زیر اہتمام دو روزہ پہلی انٹرنیشنل کانفرنس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا انعقاد ہوا، جس میں 20 ممالک کے اسکالرز نے شرکت کی۔ کانفرنس کا بنیادی مقصد نوجوان سائنسدانوں، انجینئرز، ٹیکنالوجی ایکسپرٹس اور تعلیمی یافتہ طبقے کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا تھا۔ میں ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے طلبہ ہیں اس میں ہم ریسرچ کا جو ایلیمنٹ ہے اور ریسرچ کا جو آنسر ہے وہ ہم اس کو بتا سکے اور اس میں ہم اس کو انوالو کر سکے۔ کانفرنس میں امریکہ، برطانیہ، چین اور دیگر ممالک کے ماہرین نے شرکت کی۔ اسکالرز کہتے ہیں کہ اس قسم کے ورک شاپ ہونے چاہیے تاکہ نوجوانوں کے ٹیلنٹ سامنے آ سکے، اور میرے خیال میں اس طرح کی کانفرنسز ارینج کرنی چاہیے تاکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں جو اپنے آئیڈیاز اپنے ماسٹرز میں یا اپنے بی ایس سی کے لیول پہ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ اپنے آئیڈیاز کو پروموٹ کریں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہم جب ریسرچ ورک میں انٹر ہوں گے تو ٹیکنالوجیز ہم خود ہی بلڈ کرنا شروع کر دیں، انسٹیڈ آف کہ ہم باہر یورپین کنٹریز سے یہ ٹیکنالوجیز منگوائیں۔ انٹرنیشنل کانفرنس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ ترقی پذیر ممالک ترقی یافتہ ممالک کے سائنس میں پیش رفت سے فائدہ اٹھا کر اپنے مسائل کے حل اور دیر پا ترقی کے خواب کو ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ عبداللہ شیرین، پبلک نیوز، سوات۔